اور اللہ بہترین رزق دینے والا ہے، رحمت کا وسیلہ ہے، برکت کا وسیلہ ہے، مولا کا دسترخوان ہے کیا، نعمت کا وسیلہ ہے، نعمت کا وسیلہ ہے، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، دنیا میں نہیں اس دسترخوان کے جیسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، کرم کرم اللہ نبی کا، کرم کرم بی بی زہرا کا، کرم کرم اللہ نبی کا، کرم کرم بی بی زہرا کا، مشہور زمانے والوں میں تھا دسترخوان حسن کا، اس گھر کا دسترخوان بھی ہے اس دسترخوان کا صدقہ، ہاں رزق کی تنگی دور کرے ہے ایسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، مولا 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 سبحان اللہ، مولا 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 سبحان اللہ.